बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 नवंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बुशरा बेगम की जानिब से। वो चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत कह रही थी कि बुशरा बेगम ना आएँ, लेकिन उन्होंने कहा है कि मैं भी एक कारकुन हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान ख़ान की, और जब सारी कौम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और इमरान ख़ान के लिए और आवाम के मैंडेट और आइन के लिए बाहर निकल रही है तो मैं बतौर कारकुन मैं साथ जाऊँगी। अब क़यादत अली अमीन गंडापुर कर रहे हैं, जबकि जो बुशरा बेगम है वो उस काफ़िले में शरीक हैं। और जो मीडिया और सरकारी मीडिया के ऊपर एक बयानिया बनाया गया था, किस तरीके से वो नाकाम हुआ और बहुत बड़ा काफ़िला सवाबी पहुंच चुका है, जबकि गुजरांवाला, फैसलाबाद, सरगोदा से, उकाड़ा से और इसी तरीके से खानेवाल और मुख्तलिफ़ शहरों की जो तफसीलात हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको लाहौर की बता देता हूँ। लाहौर में जो एक बड़ी पेशरफ सामने आई है, चूँकि लिटन रोड पर सलमान अकरम राजा पहुँचे, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करनी थी लेकिन पुलिस वहाँ पे मौजूद है। इसी तरीके से 32 चौक पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान मौजूद हैं और वहाँ पर भी गिरफ़्तारियाँ हो रही हैं। अभी तक लाहौर में आप ये कह सकते हैं कि कोई बहुत बड़ी जो चूँकि लाहौर की जो सारी क़यादत है वो या रूपोश है या जेलों में है और बाकी अवामी क़यादत लाहौर में मौजूद ही नहीं है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अभी तक नहीं निकले लाहौर की हद तक। अगर हम बात करें, चूँकि लाहौर से बाहर जाना तो इम्पॉसिबल है, कोई इम्कान नहीं है। जितनी बड़ी तादाद में नफरी लगा दी गई है और जितने कंटेनर्स के पहाड़ खड़े कर दिए गए हैं, छोटी छोटी गलियां बंद कर दी गई हैं, वो बाहर निकलना तो मुश्किल है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लाहौर में लोग निकलना शुरू हो गए हैं। 32 चौक पर भी पुलिस के साथ हुआ है और उसके अलावा जो ईवान अदल और ज़िला कचहरी है उस मुकाम पर भी, और लिबर्टी चौक के आसपास भी कारकुनान और पुलिस में जो मामलात हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनकी जानिब से लाहौर लिटन रोड पर पुलिस और पीटीआई कारकुनान में तसादम हुआ, जिसके बाद कई कारकुनान को हिरासत में ले लिया गया। इसी तरीके से एहतजाज के पेश नज़र लाहौर के तमाम दाखिली और ख़ारजी रास्ते बंद हो चुके हैं, जिसके बायस आम शहरियों को भी बड़ा परेशानी है। मुख्तलिफ़ शहरों से काफ़िले रवाना हो चुके हैं। पुलिस की भारी नफरी मौका पर मौजूद है। पीटीआई के रहनुमा नदीम अब्बास बारा, उनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई, वो मौका से फ़रार हो गए। लेकिन पीटीआई के जो सेक्रेटरी हैं हाफिज़ ज़ीशान, वो गिरफ़्तार हो गए हैं लाहौर से। और इसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाकी क़यादत है उनकी भी गिरफ़्तारी की कोशिश की गई। और शाहदरा और 32 चौक जाने वाली सड़कों को भी दोनों अतराफ से बंद कर दिया गया है। आज़ादी फ़्लाई ओवर पर भी कंटेनर्स मौजूद हैं। सलमान अकरम राजा की क़यादत में 32 चौक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान आगे बढ़ रहे हैं। तो ये लाहौर की सूरत हाल है। और लाहौर में शाम के बाद मुझे लगता है कि यहाँ एहतजाज शुरू हो जाएगा और बाहर निकलना, चूँकि ज़्यादातर लोग वो हैं जो 2-3 दिन पहले ही लाहौर से जा चुके हैं जिन्होंने जाना था। फैज़ाबाद में इस वक्त सूरत हाल कशीदा है। वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान काफ़ी तादाद में जमा हो गए थे और वहाँ पर फिर पुलिस की जानिब से शेलिंग की जा रही है और वहाँ हालात कशीदा हो चुके हैं। इसी तरीके से चूँकि डेरा इस्माइल ख़ान, लक्की मरवत और वहाँ से जो शेर अफजल मरवत की जो कबीला है और वहाँ से बड़ी तादाद में लोग फिर मियाँ वाली के लोगों के साथ बैरिस्टर उमर नियाज़ी और उनकी जो इमरान ख़ान का आबाई इलाका है ईसा खैल, वहाँ से बड़ी तादाद में लोग सी पैक पर, चूँकि मियाँ वाली के लोगों को सी पैक पर नहीं जाने दिया जा रहा, सी पैक बंद किया गया और पुलिस की भारी नफरी वहाँ पर तैनात है। तो वहाँ पर शदीद शेलिंग जारी है। पुलिस किसी सूरत भी सी पैक पर जाने की इजाज़त नहीं दे रही। दूसरी तरफ से जो काफ़िले हैं डेरा इस्माइल ख़ान से और उस लकी मरवत से, वो भी करीब पहुँच गए हैं, तो फिर वो वहाँ से मिल के आगे बढ़ेंगे। और दूसरी तरफ गुजरांवाला में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनकी गिरफ़्तारियों का भी तफसीलात सामने आई हैं और वहाँ से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो काफ़िले हैं वो रवाना हो चुके हैं। हामिद रज़ा जो कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह हैं, फैसलाबाद से उनकी क़यादत में एक बड़ा काफ़िला फैसलाबाद से निकला है, लेकिन उनको फैसलाबाद जो मोटरवे इंटरचेंज है वहाँ पर शदीद शेलिंग का सामना है और वहाँ पर जो हालात हैं वो कशीदा हैं। इसी तरीके से उकाड़ा में भी जो अब्दुल-सत्तार मेहर, उनकी क़यादत में जो काफ़िला है वो भी, और फिर ऑन अब्बास बिप्पी और उनके साथ जो ज़रताज गुल की काफ़िला है वो जीटी रोड मुल्तान रोड से भी रवां दवां है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि जैसा कि आपके इल्म में है कि इंटरनेट बंद किया गया है और इंटरनेट बंद होने के साथ साथ जो किसी सूरत भी
جو رابطے ہیں وہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، زمینی رابطے منقطع ہو چکے ہیں، ٹرینیں بند ہو چکی ہیں، تمام ٹرینوں کو بند کر دیا گیا ہے، موٹر ویز بند ہو چکی ہیں، انٹرنیٹ سروس، وائی فائی سروس بھی اور وی پی این بند ہو چکا ہے، بلاک ہو چکا ہے، اور انسٹاگرام فیس بک بھی بند ہے، اور واٹس ایپ کے اوپر بھی جو ہے وہ بندش ہے، اور سوائے ٹیکسٹ میسج کی اور کوئی میسج وغیرہ نہیں جا رہا، لیکن اس کے باوجود لوگ نکلے ہیں۔ اور چونکہ یہ معاملہ ابھی کو یہ ایک دن کا احتجاج تو تھا نہیں، یہ تو اس وقت تک جاری رہے گا جب تک پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت کے جو مطالبات ہیں وہ نہیں مانے جاتے۔ اب ہوا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کی، چونکہ پہلے کل یہ خبر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آئی کہ بشرا بیگم کی چونکہ صحت خراب ہے تو وہ نہیں سفر کریں گی، تو اس کے بعد پھر بہت زیادہ حکومتی لوگوں کی جانب سے تنقید شروع کی گئی کہ آپ خود نہیں آتی اور خود فیملی نہیں آتی عمران خان کی، حالانکہ علیمہ خان، عظمیٰ خان تو اور عمران خان کی بہنیں ہر جگہ پر فرنٹ فٹ پہ ہوتی ہیں، اور پہلے بھی وہ ایک لمبا عرصہ جیل بھی گزار رہی ہیں۔ تو بشرا بیگم کے حوالے سے تھا، چونکہ ان کی حفاظتی ضمانت بھی ہے اور ان کے حوالے سے، تو اب ان کا فیصلہ یہی تھا کہ بشرا بیگم نہیں آئیں گی۔ اب وہ سیاست میں نہیں ہے، لیکن بطور کارکن عمران خان کی کاز کے لیے، چونکہ عمران خان نے تو پوری قوم کو نکلنے کا کہا، تو اس وجہ سے پھر بشرا بیگم بھی اس قافلے کا حصہ ہیں۔ پھر میڈیا کی جانب سے یہ خبریں سامنے آئی کہ سخت جملوں کا تبادلہ ہوا ہے علی امین گنڈا پور میں اور بشرا بیگم میں، اور حالات خراب ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے جو سیکرٹری اطلاعات ہیں انہوں نے وہ کلیئر کر دیا، وہ کہتے ہیں کہ محترمہ بشرا بی بی پشاور سے نکلنے والے پاکستان تحریک انصاف کے سب سے بڑے قافلے کا حصہ ہیں۔ قافلہ علی امین گنڈا پور کی قیادت میں پشاور سے روانہ ہو چکا ہے۔ بشرا بی بی ورکرز کے شانہ بشانہ عمران خان کے دیے گئے اہداف کے حصول کے لیے اسلام آباد جا رہی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ورکرز کو اس وقت وہ اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ اگر ہم ورکرز سے اس کی فیملی کی شمولیت کی توقع رکھتے ہیں تو خان کی فیملی سب سے پہلے اس مارچ کا حصہ ہوگی اور خان کے دیے گئے اہداف کامیابی سے حاصل کریں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے واضح کر دیا کہ ہر صورت پاکستان تحریک انصاف اپنے اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت یا جو عمران خان کی فیملی ہے وہ شانہ بشانہ کھڑی ہوگی، اور وہ ہر صورت جو اپنے کارکنان ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اب گنڈا پور کا جو قافلہ ہے بہت بڑا قافلہ ہے، وہ آپ نے فوٹیجز دیکھی ہوں گی، وہ ثوابی پہنچ چکا ہے، اور اس قافلے میں عارف علوی بھی اس قافلے کا حصہ ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کراچی سے آئے تھے وہ بھی اس قافلے کا حصہ ہیں، جو بلوچستان سے آئے تھے وہ بھی اس قافلے کا حصہ ہیں۔ تو ثوابی سے پھر یہ قافلہ آگے بڑھنا شروع ہوا ہے، اور جو پہلا کنٹینرز سے وہ ہٹا دیے گئے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو فیض آباد پل ہے وہاں پر کافی بڑی تعداد میں جمع ہو چکے ہیں۔ وہاں پہ شدید کارکنان پر پولیس کا تشدد جاری ہے، اور ان کی جانب سے شیلنگ بھی کی جا رہی ہے، اور ہر صورت پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو روکنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف لاہور کے قافلے میں خواتین کی بھی بڑی تعداد موجود ہے، اور اس وقت بتی چوک پر جو حالات ہیں وہ کشیدہ ہیں، اور پولیس کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی خواتین کی گرفتاریاں جاری ہیں، اور ہر صورت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ اپنے جو اہداف ہیں اس کے لیے آگے بڑھنا چاہتی ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں، پی ٹی آئی کارکنان نے گجرانوالے میں میاں ارکم پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، ان کو گرفتار کیا جا رہا تھا، تو اس پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے ان کو چھڑوا لیا۔ اور اسی طریقے سے جو دوسری جانب سیالکوٹ سے بھی قافلہ عمر ڈار اور ریحانہ ڈار کی قیادت میں اسلام آباد کے لیے نکل پڑا ہے، اور ساتھ جو ہے وہ میجر طاہر صادق کا قافلہ اور ایمان طاہر کا جو اٹک سے قافلہ وہ بھی، اور وہ پھر قافلہ ملے گا جب خیبر پختونخوا کا قافلہ آئے گا ان کے ساتھ۔ اور اسی طریقے سے شاہد خٹک پٹھان اور اس کے قافلے میں جو سارے جو ہیں وہ بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں، اور وہ بھی آگے بڑھ رہے ہیں، اور ان کا بھی کہنا ہے کہ وہ پہنچیں گے۔ اور دوسری جانب شیر افضل خان مروت کا قافلہ سی پیک پر ان کے چھوٹے بھائی خالد خان کی نگرانی میں جو ہے وہ روانہ ہے، اور وہ اس وقت عیسیٰ خیل پہنچ چکے ہیں۔ یہ اپڈیٹس ہیں جو آ رہی ہیں، جو ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اور اس وقت تک ڈی چوک پر بھی کارکنان پہنچ چکے ہیں، اور وہاں بھی جو بڑی تعداد میں پولیس ہے، میڈیا کے لوگ ہیں، اور شیر افضل مروت نے چونکہ کرنا ہے جی
اسلام آباد سے، شیر افضل مروت اسلام آباد سے اس کو لیڈ کریں گے، اور قصور میں فیروزپور روڈ ٹول پلازا پر تحریک انصاف کے کارکنان پر پولیس کی شیلنگ جاری ہے، اور قصور سے بھی لوگ لاہور کے قافلے میں شامل ہو رہے ہیں، اور اسی طریقے سے کھنہ پل کے مقام پر بھی شیلنگ جاری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے پتھراؤ کی بھی خبریں آ رہی ہیں، اور جو ایمان طاہر اور میجر طاہر صادق ہیں، میجر ریٹائرڈ اٹک سے، ان کا جو قافلہ ہے اس کے حوالے سے بھی تفصیلات آ رہی ہیں، اور جو فوٹیجز آ رہی ہیں وہ ایک بڑا قافلہ ہے، تو قافلے رواں دواں ہیں۔ حکومت اس بات پہ ڈٹی ہوئی ہے کہ کسی صورت احتجاج نہیں ہونے دینا، لیکن احتجاج تو ہو چکا جب پہیہ جام ہو چکا ہے پورے ملک میں، اب قافلے رواں دواں ہیں، اور وہ بھلے ان کو 10 دن لگ جائیں اسلام آباد پہنچتے پہنچتے، تو وہ مزید جمع ہوتے جائیں گے اور مزید آگے بڑھتے جائیں گے، اور حکومت کو یہ ساری چیزیں پھر بند رکھنا پڑیں گی۔ یہی ایک صورت ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔